वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 जनवरी बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज तमाम तर बातों का इन्हिसार आप पर ही होगा कि आप किस तरह से इनको हल करने की कोशिश करते हैं, जबकि ख़ुद को मसाइल के दबाव से बाहर निकालने के लिए आप वो सब कुछ कर सकते हैं जिसकी फ़िलवक्त ज़रूरत होगी। इसके अलावा जो हक़ाइक़ आपकी ज़िम्मेदारियों में रुकावट बन रहे हैं, इन्हें तवज्जो देना ज़रूरी होगी, क्योंकि आपके लिए इन्हें नज़रअंदाज करना मुमकिन ना होगा, जबकि निभाना तो बहुत ही मुश्किल होगा और आज का यही मुश्किल मरहला दरपेश होगा। अगर आप इस बात को मान लें कि आप में सलाहियतों की कमी नहीं है, तो अपने आप को तमाम मामलात से बाखबर रखें और दूसरों के मामलात में इस हद तक मुलव्वस ना हो कि अपने ज़ाती मामलात के लिए वक्त ही ना निकाल पाएँ। टॉरस बुर्जे सौर। आप हकीकत में इस कदर बासलाहियत हैं कि अपने तमाम मामलात आज किसी की मदाखलत और मुशावरत के बग़ैर तय कर सकेंगे। इसके अलावा आप बहुत कुछ अगर आजमाइशी तौर पर भी करना चाह रहे हैं तो कर सकेंगे, मगर याद रहे कि आपके करीबी अफराद ही आपकी राह में बड़ी रुकावट साबित हो सकते हैं। आज तमाम मामलात से हटकर अपने प्यार भरे मामलात को वक्त दें, क्योंकि आपके प्यारे भी आपकी तवज्जो के तालिब हैं, जबकि आप ज़हनी तौर पर कहीं और मसरूफ़ हो सकते हैं। इसी तरह के हालात की वजह से आपके कल्बी मामलात पर बोझ बढ़ जाएगा, जबकि बहुत सारे मामलात को सुलझाना और इनकी ज़रूरत के मुताबिक अमल करना आपके लिए मुश्किल अमर साबित हो सकता है। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज आपकी करिश्माती शख्सियत का सहर अरूज पर होगा, मगर दूसरों के साथ सैर व तफरीह और किसी पुरलुत्फ़ प्रोग्राम का दबाव भी मौजूद हो सकता है। मौजूदा वक्त से अगर आप फ़ायदा ना उठा सके तो कोई फ़िक्र की बात नहीं। अगले चंद दिनों तक पूरी शिद्दत से ये एहसासात अपना असर दिखा सकेंगे। आपकी ज़िम्मेदारियाँ और दूसरों की जानिब से आयद किए गए फ़राइज़ जो आपके लिए वबाल जान बन चुके हैं, इनसे अपनी जान छुड़ाने की कोशिश में कामयाब हो सकेंगे। आज हो सकता है वक्ती तौर पर आपकी तबीयत में गुस्सीले और इंतकामी जज्बात पैदा हो जाएं, और इसी बिना पर गलत फहमी जन्म लेने की वजह से पेश नज़र सूरत हाल को अपनी मर्ज़ी से तय करने की कोशिश में कामयाबी मुमकिन ना हो पाए। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आपको याद रखना चाहिए कि ये बहुत बेहतर वक्त है कि आप दिल की बात कर सकें और जो भी मुश्किल तरीन मरहले आपके सामने हैं, इन्हें बआसानी तय कर सकें, मगर इसके लिए आपका ज़हन हर किस्म की परेशानी और तफक्कुरात से पाक होना ज़रूरी होगा। आज आप दूसरों से बहुत सी ऐसी बातें कह सकेंगे कि जिनके बारे में पहले आपके लिए बात करनी मुश्किल थी, मगर आज आप ख़ुद को भी मुतमईन कर सकेंगे। आज आपके मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए जो भी मामलात चल रहे हैं वो हतमी शक्ल इख्तियार कर सकेंगे, जबकि अमन और सुकून की तलाश भी जारी रहेगी। यकीनी तौर पर जब तक आप अपने अंदरूनी खौफ पर काबू ना पा सकेंगे, आपके लिए आगे बढ़ना बहुत दुश्वार होता जाएगा। लियो बुर्जे असद। आज अगर आप चाहें तो अपने मामलात को अपनी मर्ज़ी से तय कर सकेंगे। दूसरों की हर बात को समझकर ही अपनी राय का इजहार करें और किसी लापरवाही के बायस अपने आप को तकलीफ़ में मुब्तला मत करें। आज आपके लिए मसरूफ़ियत भरा दिन हो सकता है, जबकि बहुत से ख़यालात आपको ज़हनी तौर पर उलझाने का बायस भी बन सकते हैं। अपने लिए सही राह का इंतखाब करना ज़रूरी होगा। आज आपको खुले दिल के साथ तमाम मामलात को समझने और अहम मामलात को तरजीही तौर पर हल करके कामयाबी का हसूल मुमकिन बनाने की कोशिश करनी होगी। वैसे जिस कदर ये सब कुछ आपके लिए ज़रूरी होगा, यकीनन इस कदर मुश्किल भी हो सकेगा, क्योंकि अपने फ़राइज़ की अदायगी में आपको मुतहरिक रहना होगा।
ورگو، برج سنبلہ۔ آج دوسروں کو آپ سے بہت زیادہ توقعات وابستہ ہو سکتی ہیں، مگر آپ کا دوستوں کے ہمراہ سیر و تفریح کا پروگرام بننے سے گھر والوں کو کم وقت ملے گا۔ آپ کی مصروفیات کی زیادتی سے گھریلو ماحول میں تناؤ پیدا ہو سکتا ہے، جس کے لیے آپ کو سوچ بچار کرنی ہوگی۔ آج اگر آپ بغیر سوچے سمجھے بولیں گے تو اس کا نتیجہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا، لہٰذا محتاط رویہ ہی آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ اسی لیے حالات کو بخوبی سمجھیں، اپنے تعلقات کی وجہ سے نئے مواقعوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہیں، مگر ہر حال میں خود کو مثبت رکھیں۔ آج آپ کو غیر متوقع طور پر رقم وصول ہو سکتی ہے، لیکن ستاروں کے اثرات کے تحت اسے خرچ کرنے کا فیصلہ خود کرنا پڑے گا۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کو پیار محبت کے معاملات نمٹانے اور اپنی الجھنیں سلجھانے کے بہت سے مواقع میسر آئیں گے، اور اگر آپ ان سے فائدہ اٹھانا چاہیں گے تو کامیاب بھی ہو سکیں گے، مگر دوسروں کی جانب سے آپ کے معاملات میں دخل اندازی ہونے کی وجہ سے پریشانی ہو سکتی ہے، لہٰذا پہلے اس کا خاتمہ ضروری بنائیں۔ آپ کے شراکتی معاملات کے بارے میں دیدہ دانستہ کنفیوژن بھی پیدا ہو سکتی ہے، اسی لیے یاد رکھیں کہ آج آپ کا غیر محتاط رویہ مشکلات پیدا کرنے کا باعث بن سکتا ہے، اور اسی وجہ سے آپ کا اعتماد بھی مجروح ہو سکتا ہے۔ بیرون ملک سفر کے بارے میں آپ کو حتمی فیصلہ کرنے کا موقع مل سکے گا، مگر جلد بازی سے کام لینے والی عادت سے بچیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنی انا اور ضد کو چھوڑ کر مشترکہ مفادات پر مبنی منصوبے آگے بڑھانے کی کوشش کریں، اور اگر ممکن ہو تو دوسروں کے لیے اپنے جذبات و احساسات کو بروئے کار لا کر اپنے نامکمل کاموں کو مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اپنی غذا بہتر بنائیں تاکہ صحیح کام کر سکیں۔ کسی غلط فہمی کی وجہ سے آپ کو جذباتی یا جسمانی نقصان پہنچنے کا اندیشہ لاحق ہو سکتا ہے۔ آج اپنے دن کو اچھے اور بہتر انداز میں گزارنے کی کوشش کریں، اس کے لیے دوسروں سے اپنا رویہ ٹھیک رکھیں اور اخلاقی لحاظ سے ہر کسی کا دل جیتنے کی کوشش کریں، لیکن کسی سے پیار کا اظہار اس طرح مت کریں کہ آپ کے الفاظ صحیح طور پر آپ کا مقصد ہی بیان نہ کر سکیں، اسی لیے آپ کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج اپنے کسی قریبی فرد کے ساتھ پیدا ہونے والے اختلاف کی وجہ سے پیدا ہونے والی مشکل صورتحال کو سمجھ کر ہی اس پر بآسانی قابو پا سکیں گے۔ یہ سب اسی لیے بہتر ہوگا کہ ماضی کے تمام تر مسائل کو حل کرنے کے لیے آج مناسب مواقع میسر آ سکیں گے، اور ان سے فائدہ اٹھا کر آپ یاد ماضی سے بھی جان چھڑا سکتے ہیں۔ اپنے مالی معاملات کے بارے میں باخبر رہیں اور ان کے حل کی جانب لازمی توجہ دیں۔ اس کے علاوہ آج کسی بھی غیر متوقع صورتحال سے نمٹنا ضروری ہوگا، کیونکہ ممکنہ طور پر کچھ باتوں کی وجہ سے اپنے قریبی دوستوں سے اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ آج زندگی کو پرسکون بنانے کے لیے کسی سفر کو اختیار کرنا مجبوری بھی بن سکتا ہے۔ کیپریکورن، برج جدی۔ آج آپ محبت کے میدان میں کچھ نئے تجربات کرنے کی کوشش کر کے ان معاملات کو اپنی بہتری کے لیے بھی استعمال کرنا چاہیں گے، جبکہ ماضی کے تلخ تجربات آپ کو کچھ اور ہی کہانی سنانے کی کوشش میں ہوں گے۔ اپنا اسم اعظم پڑھنے میں کسی طرح کی لاپرواہی سے کام مت لیں۔ آج اپنے تمام تر معاملات میں لچک کا اظہار اس قدر ہی ضروری سمجھیں جتنا دوسروں کے بارے میں جاننے اور سمجھنے کے بعد ان افراد کی دوستی سے لطف اندوز ہونے کی کامیاب کوشش میں ہوتا ہے۔ آپ حالات و حاضرہ کی بہت زیادہ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، چاہے اس کے لیے آپ کو اپنا شیڈول ہی کیوں نہ تبدیل کرنا پڑے، لیکن عملی اقدامات ہی بہتر ثابت ہو سکیں گے۔ ایکویریس، برج دل۔
آج پیسے کی ضرورت کا احساس پیدا ہو سکتا ہے، جبکہ مالی معاملات بھی پریشان کر سکتے ہیں، خاص کر اپنے قریبی افراد کی وجہ سے اس دباؤ کا سامنا لازمی کرنا ہوگا۔ دوسروں سے بات چیت ضرور کریں، مگر بحث و مباحثے سے گریز کریں، کیونکہ نتیجہ خلاف توقع آنے کی وجہ سے یہ سب کچھ شرمندگی میں بھی بدل سکتا ہے۔ اپنے آپ کو صراط مستقیم پر گامزن رکھنا ہی بہتر ہوگا۔ آج اپنے اصول اور نظریات کو اپنے جاری منصوبوں اور دیگر معاملات کے ساتھ ہم آہنگ کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ اس سے آپ کو فوائد کا حصول ممکن ہو سکے گا، لیکن کسی طرح کی بھی عجلت پسندی سے کام لینا نقصان کا باعث ہوگا، اسی لیے اطمینان سے اپنی منزل کی جانب بڑھیں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج چاہے آپ کے سامنے کتنی ہی ذمہ داریاں کیوں نہ ہوں، آپ ان سے نہ صرف بخوبی عہدہ برا ہو سکیں گے، بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ گپ شپ کے لیے وقت بھی نکال سکیں گے، جبکہ آپ کے متعلقہ تمام معاملات خود بخود طے ہو سکیں گے، لیکن آپ کو پر اعتماد رہنا ہوگا۔ لیکن یاد رکھیں کہ آپ کو دوسروں سے بات کرتے وقت محتاط رہنا ہوگا، ورنہ جذباتیت کی وجہ سے کسی قریبی فرد سے تو تکرار یا تلخی ہو سکتی ہے، کیونکہ دوسروں کی آپ سے بہت زیادہ توقعات وابستہ ہوں گی۔ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ آپ دوسروں سے تعاون کے لیے تیار نہیں ہیں، اور نہ ہی ان معاملات کے لیے آپ کے پاس وقت ہے، اور اصل بات تو یہ ہے کہ آپ ایسا کرنا ہی نہیں چاہتے۔